نعت پاک کے کچھ اشعار پیش کرنے جا رہے ہیں. وَاصْبِرْ خُمْ کا کیا کرتے ہیں, وَاصْبِرْ خُمْ کا کیا کرتے ہیں, شرح و شمس و ضحا کرتے شرح و شمس و ضحا کرتے ہیں, ان کی ہم مد و ثنا کرتے ہیں, ان کی ہم مد و ثنا کرتے ہیں, محمود کہا کرتے ہیں, جن کو محمود کہا کرتے ہیں, وصف رخوں کا کیا کرتے کشتا کی صورت دیکھو, مائے شکر کشتا کی صورت دیکھو, کب کر مہر کی رجعت دیکھو, مصطفیٰ پیارے کی قدرت دیکھو, کیسے اعجاز ہوا کرتے ہیں, کیسے اعجاز ہوا کرتے ہیں, وصف رخ اپنے مولا کی بس شان عظیم, جانور بھی کرے کی تعظیم, سنگ کرتے ادب سے تسلیم, سجدے میں گرا کرتے ہیں, سجدے میں گرا کرتے ہیں, جن کو محمود کہا اپنے مولا کی بس شان عظیم, جانور بھی کرے جن کی تعظیم, سنگ کرتے ہیں ادب سے تسلیم, پھر سج وصبر خم کا کیا کرتے ہیں, انگلیاں پائی وہ پیاری پیاری, جن سے دریائے کرم ہے جاری,
جوش پہ آتی جب غم و خواری پیاس سے راب ہوا کرتے پیاس سے راب ہوا کرتے وصبر خون کا کیا کرتے پھر سجدے میں گرا کرتے وصف رخ کا کیا کرتے لب بیا جاتا جب جاتا شہد نایا وجد میں ہو کے ہمیں جا بیتا اپنے لب لب چومیا کرتے وصف رخ کا کیا کرتے شرح و شمس و ضحا سنا کرتے ان کی ہم مدو سنا کرتے جن کو محمود کہا کرتے جن کو محمود کہا